यादों की दहलीज पर अब भी शोबिज़ यूनिवर्सिटी के कई ऐसे फनकारों के कदमों के निशान बाकी हैं जिनके दम कदम से ये फिल्म इंडस्ट्री कायम हुई थी। और 76 साल के बाद आज भी लोग उनको याद करते हैं। नूर जहाँ, सुबिया, मुसर्रत नज़ीर, नैयर सुल्ताना, बहार, नगमा, रानी, सलोनी, नीलो, लैला, आलिया, फरदौस, संगीता, शबनम, मुमताज़, आसिया, अंजुमन, ज़ेबा, दीबा, निशो और बहुत सी फ़नकाराएँ ऐसी हैं जिनके इस ज़ुमरे में नाम आते हैं। उनमें बाज़ फिल्मी जोड़ियाँ बनी जो बहुत मकबूल हुई, लेकिन आज हम जिसका ज़िक्र कर रहे हैं वो माजी की नामवर एक जोड़ी थी, सुबिया और संतोष की, जिन्हें लोग आज भी याद करते हैं। सुबिया का तल्लक गुजरात से था। वो उस ज़माने में मशहूर मुग़न्निया इकबाल बेगम अल मारूफ बालो की बेटी थी। ये गुजरात का एक फत्तू का मोहल्ला था जहाँ इनकी रहाइश थी। बालो थिएटरों में गाया करती थी और इनके साथ इनके एक माया के नाम के शख्स थे जिनके साथ इनका कुछ थोड़ा सा इश्क चला और वो इनकी जब बहुत मशहूरी हुई, तूलो अर्ज़ में इनकी मशहूरी हो गई। सुबिया की वालदा बालो और माया के इश्क की दास्तान भला कौन भुला सकता है। बालो को प्यार से लोग वालहाना इश्क था और जिसकी बदौलत वो इसके साथ फ़रार हो गई। बालो का ये वाक़या बड़ा ही मशहूर हुआ और बालो के वालिदैन ने इसका मुकदमा पुलिस थाने में दर्ज करवा दिया और ये दोनों बालो और माया जो थे ज़ंदान में बंद कर दिए गए। जब कुछ अरसे के बाद इन दोनों का केस अदालत में चला और बालो और माया दोनों पेश हुए और बालो के बयान की रोशनी में दोनों को बाइज्जत बरी कर दिया गया और ये दोनों मियाँ बीवी बाकायदा तौर पर शादी इन्होंने कर ली और पंजाबी ज़बान के कई शायरों ने बालो और माया के रोमान की दास्तानें तहरीर की हैं और इस किस्म के अशार पंजाब के कई मुकामात पर दिखाए जाते हैं। सुबिया खानम इस रोमानी जोड़े की हसीन यादगार है। बालो ने एक इंडिया की फ़िल्म सस्सी में भी काम किया था। इनकी आगोश में 16 अक्टूबर 1934 में बालो पैदा हुई और इस कली का नाम मुख्तार बेगम रखा गया। बाद अज़ां वो प्यार से मुख्तारी कहलाने लगी। आपको ये बताते जाएं कि उसका कद छोटा था और नक्कूश बहुत खूबसूरत थे। वो पुरकशिश और खद्दो खाल की बदौलत बहुत ही खूबसूरत और मुनासिब जाज़िब नज़र आती थी और फिर वो सुबिया के नाम से फिल्मी उफ़क़ पर छा गई। 13-14 साल की उम्र में सुबिया खानम में वालिदैन के साथ रॉयल पार्क लक्ष्मी चौक में एक बिल्डिंग थी और उस बिल्डिंग के एक कमरे में उन्होंने रहायश रखी। उसी के साथ ही एक फिल्मी अखबार था, उसमें इंसाफ के नाम से, उसमें उन्होंने रिहाइश रख ली। ये एक ही कमरा था। ये 1950 का वाक़या है और यहाँ इस ख़ानदान ने अपना पड़ाव डाल लिया। माया के इस मुख्तसर ख़ानदान की गुज़र-औक़ात बहुत मुश्किल से हुआ करती थी। मासूम मुख्तारी अक्सर इंसाफ के ऑफिस में भी जाया करती थी और वो उन्होंने देखा कि ये लोग बहुत अच्छे हैं, इनके पाकीज़ा जज्बात से वो वाक़फ़ हो गई तो वो उनका फिर काम वगैरह भी कर दिया करती थी। उनके चाय के बर्तन वगैरह वो धो कर उनके अलमारी में पानी खंगाल को कर अलमारियों में बर्तन भी लगा दिया करती थी और वो जो लोग थे वो उनको कभी कभार 1-1.5 रुपया दे भी देते थे, लेकिन वो इनकार भी करती, लेकिन फिर वो आकर वो पैसे रख लेती थी क्योंकि उनके हालात बहुत मखदूश थे। वो बहुत गुर्बत में वो ज़िंदगी बसर कर रहे थे। हुआ यूँ कि उनके यहाँ लोगों को ये पता चला कि एक उस वक़्त के रेडियो और फिल्म और स्टेज के नामवर अदाकार सुल्तान खोसर, जो इस वक्त टीवी के अदाकार हैं इरफान खोसर, उनके वालिद वो उनके यहाँ आया जाया करते थे और उन्होंने फिर सुबिया को बाकायदा ट्रेनिंग दी, बाकायदा उसको दाव पेच सिखाए अदाकारी के वगैरह। तमाम मशहूर हुआ कि ये सुल्तान खोसर सुबिया के उस्ताद की हैसियत से उनके यहाँ आते जाते हैं। फिर उन्होंने उनकी सिफारिश पर ही
ایک مشہور شاعر نفیس خلیلی سے ان کا تعارف کرایا. نفیس خلیلی نے ان کو اپنے ایک ڈرامہ بت شکن میں چانس دیا. یہ بت شکن ڈرامہ ریلیز ہوا لیکن صبیہ کے کام کو بہت تقویت ملی. ڈرامہ ناکام ہو گیا لیکن کے ساتھ ہی ساتھ صبیہ خانم جو تھی نا وہ مختلف شہروں میں بھی اسٹیج کے ڈرامے کرتے رہی. وہ ساتھ سنگنگ بھی کرتی تھی. ان کی آواز بہت سریلی تھی. ان کے گانے کا بھی شوق تھا. یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ صبیہ نے جب آخری پاکستان کے ٹائم تو جو فلموں میں جب سینئر اداکارہ ہو گئی تھی انہوں نے 2-3 فلموں میں ایز اے پلے بیک سنگر بھی کام کیا تھا صبیہ خانم نے. اور یہ صبیہ خانم یہ ڈرامے کے بعد وہ صبیہ خانم کو کچھ کام نہ ملا لیکن اس وقت پھر سلطان کھوسر نے بہت محنت کی اور ان کو پہلی بار پھر ہدایت کا مسعود پرویز نے فلم بیلی میں کام دیا. اس فلم میں ان کو ثانوی کردار دیا گیا جہاں اس میں سنتوش بھی پہلی ان کے ساتھ کام کر رہے تھے. یہ فلم بھی ناکام ہوئی تو صبیہ خانم نے محنت کو دامن نہ چھوڑا. پھر آخرکار ان کو ایک فلم 2 آنسو میں کام ملا. یہ فلم نامور ہدایت کار مصنف انور کمال پاشا اس کے پروڈیوسر ڈائریکٹر تھے. ان کی فلم میں کام ہو. یہ فلم سپر ہٹ ثابت ہوئی. یہ پاکستان کی پہلی سپر ہٹ سلور جوبلی فلم تھی جو 7 اپریل 1952 کو ریلیز ہوئی. اور یہ جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ یہ صبیہ خانم کو اس نے ایک کامیاب اداکارہ کے سامنے لا کھڑا کیا. اس کے بعد انہوں نے صبیہ خانم میں بہترین فلموں کے جس میں غلام، سسی، قاتل، انتقام، دلہ بھٹی، 7 لاکھ، عشق لیلا، وعدہ، مکھڑا، ناجی، اور ایک گناہ اور صحیح، شام ڈلے، دامن، سوال، گمنام سرفروش، محض، سونی، سجنا دور دیا، وطن امام وغیرہ میں خاص طور پر ان کی فلمیں قابل ذکر ہیں. صبیہ سنتوش کی محبت کا آغاز فلم 2 آنسو سے ہوا تھا اور باقاعدہ انہوں نے شادی فلم مکھڑا کی فلم بندی کے دوران کی اور وہ دونوں جیون ساتھی بن گئے. جب اس دور میں انڈیا کی فلمیں بھی پاکستان میں ریلیز ہوا کرتی تھیں اور صبیہ سنتوش سب اول کی جوڑی وہاں اس وقت مانی جاتی تھی. انڈیا کے مشہور ڈائریکٹر محبوب خان جنہوں نے انڈیا، انداز، عرب، میلہ، عرب، بے شمار انڈیا کے سپر ہٹ ان کے ڈائریکٹر محبوب اعظم کہتے تھے. انہوں نے صبیہ اور سنتوش کو اپنی ایک فلم کے لیے آفر کی کہ انڈیا میں کام کریں جس میں سنتوش کمار کو مدھو بالا کے ساتھ اور صبیہ خانم کو دلیپ کمار کے ساتھ انہوں نے کاسٹ کیا. اس میں جب ان سے رابطہ کیا گیا تو سنتوش کمار نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہم دونوں کی ہمارے وطن کو ضرورت ہے کہ یہاں فلم انڈسٹری اس وقت کیونکہ عروج پر تھی کہ اگر ہم انڈیا میں چلے گئے تو یہاں فلموں کا ہمارا کا جو ان کا نقصان ہوگا اور انہوں نے اس فلم میں کام کرنے سے انکار کر دیا. اس کے دوران جب ان کے بے شمار فلموں میں دونوں جوڑوں نے کام کیا اور سنتوش کمار 11 جون 1982 کو اس دار فانی سے رخصت ہو گئے اور وہ مسلم ٹاؤن کے قبرستان میں مدفن ہیں جہاں ان کے بھائی درپن بھی ہیں، نیر سلطانہ بھی ہیں. ان کی پہلی بیوی جو صبیہ خانم کی سوتن تھی جمیلہ وہ بھی وہاں اسودہ خاک ہے اور ان کے ساتھ ہی ان کی والدہ بھی ہیں، ان کے والد ہیں اور ان کی دونوں بیویاں چونکہ ان کے والد شاہ صاحب کی 2 بیویاں تھیں. ایک سے سنتوش اور درپن پیدا ہوئے اور دوسری بیوی سے ایس سلیمان ہدایت کار اور منصور اداکار وہ پیدا. منصور آج کل حیات ہیں اور ماڈل ٹاؤن میں ایک مسجد کے امام ہیں. اس طرح سے یہ جوڑی پاکستان کی مقبول ترین جوڑی ہے. فیملی میں تقریباً 8-9 لوگ جو تھے اس فیلڈ میں تھے جن میں اداکارہ پنہ بھی تھیں سلیمان کی بیوی، ایس سلیمان، اور نیر سلطانہ تھی درپن کی بیوی، اور اسی طرح صبیہ خانم کی نواسی ہے وہ بھی فلموں میں ہیروئن آئی. تو یہ گھرانہ فنکاروں کا گھرانہ تھا. صبیہ خانم 14 جون 2020 کو اس دنیا سے رخصت ہوئیں. انہوں نے 85 سال 9 ماہ اس دنیا میں گزارے. اللہ تعالیٰ اور امریکہ میں مدفن ہوئی کیونکہ ان کی بیٹی اور ان کے بچے وہاں امریکہ میں ہیں اور وہ ان کی قبر امریکہ میں ہی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے اور ایسے فنکار صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں.
اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔